अभी बात हो रही थी मईशत की और मैं काफ़ी इस पे बात कर चुका हूं कि इस मुल्क में ब्यूरोक्रेसी सबसे बड़ी रुकावट है हमारी तरक्की में। 20 मई को मैंने एक प्रोग्राम किया था इंजीनियरिंग डेवलपमेंट बोर्ड के ऊपर जो मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज एंड प्रोडक्शन के नीचे आता है, और मैंने आपको बताया था किस तरह करोड़ों के वहाँ पे घपले चल रहे हैं मगर कुछ नहीं हो रहा। ये जो वॉच है, ये सैफ अंजुम साहब हैं जो सेक्रेटरी हैं इस वक्त मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज के, ये उनकी वॉच में हो रहा है। क्यों हो रहा है इसका जवाब वो दे सकते हैं, हमने इनवाइट भी किया था, वो बार बार वो आने से गुरेजा हैं। पहले आप सुन लें कि उन्होंने ये उस दिन मैंने क्या कहा था, कुछ थोड़ा सा मैं आपको जिस दूंगा क्योंकि आज मैं आपको बता रहा हूं कि उसके बाद क्या हुआ। इस जुमे को एक मीटिंग हुई प्राइम मिनिस्टर ने की और उनके सामने कुछ पॉलिसीज पेश हुई और वहां का मैं आपसे हाल शेयर करूंगा और कुछ और नए फैक्ट्स आपसे शेयर करूंगा तो आपको समझ आ जाएगा कि हमारे मुल्क में कारोबार करना नामुमकिन क्यों है अगर आपने सही तरीके से करना है, और अगर आप ब्यूरोक्रेसी को अगर आप खुश नहीं करेंगे तो आप कुछ नहीं कर सकते। पहले इस प्रोग्राम का आप कुछ कमेंट सुन लीजिए। हमारे यहाँ बात होती है मिशत तबाही, ये नहीं हो रहा। आज मैं आपको एक मिनिस्ट्री की, एक इदारे की और कुछ लोगों की स्पेसिफिक एग्जांपल देके बताऊंगा कि किस तरह अंडर द रेडार फ्लाई करते हुए ऐसे डिपार्टमेंट्स जिनका आपने नाम भी नहीं सुना, अरबों रुपए का पाकिस्तान को कैसे नुकसान पहुंच रहा है। साहब है, उनका नाम है खुदा बख्श, ये एक सीनियर इंजीनियर, सीनियर रादर जनरल मैनेजर EDB इंजीनियरिंग डेवलपमेंट बोर्ड। आपने इस इदारे का नाम भी नहीं सुना होगा। कुछ इदारे हमारे निजाम में ऐसे हैं जो अंडर द रेडार है लेकिन उनकी पावर्स और वहाँ पे जितना नुकसान और जितने फवायद कोई उठा सकता है वो आपकी सोच से बाहर। ये मैं जो दोबारा बात कर रहा हूँ, ये पाकिस्तान के अंदर हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ रुपीस की ट्रांजैक्शन का जिम्मेदार है। ऑटोमोटिव पॉलिसी सेक्रेटरी साहब के पास पड़ी हुई है दिसंबर से, हम मई एंड में आ गए, वहीं पड़ी हुई, वो आगे मूव नहीं की। मोबाइल फोन पॉलिसी ये जनवरी से उनकी मेज पे पड़ी हुई है, इस पे कोई आगे मूवमेंट नहीं। सोलर पॉलिसी दिसंबर से पड़ी हुई है उनके पास, इसमें कोई पॉलिसी नहीं है। फिर लिथियम बैटरी पॉलिसी, ये सारी बड़ी इंपॉर्टेंट है, इस पे नहीं है। सोलर का तो खैर कुछ है ही नहीं ना अभी सिस्टम, उसमें तकरीबन $7.5 अरब डॉलर्स की आप सोलर की चीजें मंगवा चुके ओवर द इयर्स विदाउट एन इम्पोर्ट पॉलिसी। जो मोबाइल फोन पॉलिसी है वो 3 साल से एक्सपायर पड़ी हुई है लेकिन उस पर अभी भी ये 6 माह से पड़ी हुई है पॉलिसीज। क्यों पड़ी हुई है? क्या इसमें कोई इन्वेस्टेड इंटरेस्ट का मामला है या सिंपल इनकॉम्पिटेंसी है? तो खुदा बख्श साहब का भी मैं आपको थोड़ी सी बैकग्राउंड दे दूं। ये 94 में असिस्टेंट मैनेजर ग्रेड 17 में भर्ती होते हैं और ये ज्वाइन कर लेते हैं स्टेट इंजीनियरिंग कॉर्पोरेशन। अगरचे एक वर्जन ये है कि ये पहले हेवी मैकेनिकल कॉम्प्लेक्स में भर्ती हुए, उसका रिकॉर्ड नहीं है। स्टेट इंजीनियरिंग कॉर्पोरेशन में भर्ती होते हैं 1994 में और 2004 में ये डेपुटेशन पे आ जाते हैं इंजीनियरिंग डेवलपमेंट बोर्ड। इनकी कोई अप्रूवल नहीं है ऑन रिकॉर्ड कि जो एक्सटेंशन इनकी 5 साल से रिकॉर्ड के ऊपर हुई, नो अप्रूवल एट ऑल। फिर कमाल चीज है, फिर एक प्रमोशन होती है जिसमें इनकी ग्रेड है। इनको जुलाई 2024 में एक्टिंग चार्ज दे दिया जाता है CEO और फिर एक प्रमोशन बोर्ड बैठता है जिसमें ये अपनी प्रमोशन खुद अप्रूव करते हैं CEO के लिए। फिर वहां भी केसेस बन के इन्होंने कुछ एग्जेम्पशंस दी। आपको शायद यकीन ना आए कि ये बिजली के जो पोल्स बनते हैं, ये पोल्स जी ये नहीं बन रहे पाकिस्तान में, खास बड़े साइज के पोल्स थे, उसकी एग्जेम्पशंस दी, जनरेटर्स की दी। उस पर इन्हीं की कंपनी ने, EDB ने, नया जो इनका CEO आया उसने इनको वो ऑर्डर्स कैंसिल किए, इनसे जवाबात मांगे गए जिसका जवाब नहीं दिया। फिर उससे ज्यादा मेरे हाथ में एक डॉक्यूमेंट है कि जब इनसे सवालत मांगे गए तो इन पे इल्जाम ये लगा कि उन फाइल्स की तमाम फिजिकल फाइल्स रिलेटिंग टू एग्जेम्पशंस ये सारी गायब कर दी गई और बार बार मांगने के बावजूद इन्होंने देने से इनकार कर दिया। ये करोड़ों का मामला है, दिस इज नॉट लाइक सैकड़ों को, ये करोड़ों का मामला है और इन्होंने जितनी एग्जेम्पशंस दी उसमें तकरीबन 75% पावर सेक्टर से रिलेटेड थी। वहां करोड़ों रुपए के जनरेटर्स आते हैं, इक्विपमेंट आता है, इलेक्ट्रिकल सारा। वो केस उन्होंने पकड़ के फिर NAB को भेज दिया। स्टैंडिंग कमेटी के सामने मामला चला गया। ये जो इलीगल किस्म के ऑर्डर्स किए हुए थे वो रिवोक हुए, सब कुछ हुआ। स्टैंडिंग कमेटी ने इनका रिकॉर्ड मांग लिया और पूछ लिया उनसे कि ये हिसाब किताब क्या है आपका, तो वहां पे कोई जवाब तो होते नहीं है, ना एब्जॉर्प्शन का है। आप यकीन मानिए कि इस वक्त EDB के पास रिकॉर्ड जो इनकी कागजी जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, उनकी भी फोटोकॉपीज लगी हुई है। सो इवन दोज आर नॉट सर्टिफाइड। किसी को नहीं पता कौन से डिपार्टमेंट से आए हैं, HMC से आए हैं, इंजीनियरिंग कॉर्पोरेशन से आए हैं। तो स्टैंडिंग कमेटी ने रेकमेंड कर दिया कि इनको इमीडिएटली रिपैट्रिएट करें अपने पेरेंट डिपार्टमेंट में। ये बात है आई बिलीव फरवरी की, हम मई में हैं, कोई जवाब नहीं है, कोई रिपैट्रिएशन नहीं हुआ। बल्कि ये हमने तो हत्तुल मखदूश ये कोशिश कर दी है, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो पावर्स हमारे पास हैं वो बड़े लिमिटेड हैं। हम रिकमेंडेशन कर सकते हैं। इस सारे इश्यूज पर स्पीकर साहब से भी बात हुई है और मैं उम्मीद रखता हूँ कि इस तमाम उन्होंने अंडरटेक किया है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के नुमाइंदों को बुलाकर इस मसले पे काम होगा। जी आपने सुन ली है बात, आपको अंदाजा हो गया। अब इस जुमे को एक मीटिंग होती है। इस प्रोग्राम में मैंने आपको बताया था कि 3 जो पॉलिसीज हैं वो अभी तक नहीं आई हुई, जनवरी से पड़ी हुई थी सेक्रेटरी साहब के पास, अब तक नहीं आई। अब कुछ समझ आती है
کیونکہ جب آپ جنوری سے رکھی ہو اپنے پاس سمریز اور وہ پھر پالیسیز آپ بجٹ سے کچھ ہفتہ 10 دن پہلے لائیں تو پھر 90% چانس ہوتا ہے کہ جیسے اس محکمے نے پالیسی بھیجی ہے ویسے ہی اپروو ہو جائے گی. اب وہاں پہ 3 پالیسیز انہوں نے پیش کی اس دن فرائیڈے والی میٹنگ میں. 2 میں کا ذکر کروں گا. ایک تھا لیتھیم بیٹریز پہ جس پہ بہت زیادہ سنا ہے کہ میری اطلاع کے مطابق کافی نالاں ہوئے پرائم منسٹر کیونکہ اس میں ڈیٹا کی بہت غلطیاں تھیں اور پرائم منسٹر نے اور باقی لوگوں نے کہا کہ کس طرح کی آپ یہ پریزنٹیشن لے آئیں, اس میں ڈیٹا پورا نہیں. پھر انہوں نے کارز کی پالیسی دی, آٹو جو پالیسی ہے اس پہ ایک اور انٹرسٹنگ بحث ہوگی. وہاں پہ چیئرمین FBR تھے, انہوں نے کہا ہمیں تو پتہ ہی نہیں, ہمیں کسی نے کنسلٹ نہیں کیا. سیکرٹری کامرس تھے, انہوں نے کہا ہمیں کسی نے کنسلٹ نہیں کیا. فائنانس سیکرٹری بھی وہاں تھے, انہوں نے کہا ہمیں بھی کسی نے کنسلٹ نہیں کیا. اور سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے بھی لوگ تھے, انہوں نے کہا جی ہمیں بھی کسی نے کنسلٹ نہیں کیا. اب جو دوسرے سٹیک ہولڈرز ایکچوئل ان کو تو خیر پوچھتی نہیں ہے نا بیوروکریسی, اور وہاں پہ آپ دیکھیں کسی نے کنسلٹ نہیں کیا. آفیشلی پرائم منسٹر کی میٹنگ میں اور پالیسی بن کے آ گئی, اور اس پالیسی کے کچھ جو خد و خال ہیں وہ سیکرٹری صاحب IMF کے سامنے بھی ڈسکس کر چکے ہیں. عام لوگوں کی آپ کے میرے سے کیا پوچھنا, اسٹیک ہولڈر کیا پوچھنا, ایون فائنانس کامرس ان سے بھی زحمت نہیں گوارا کی گئی یہ پالیسی شیئر کرنے کی. ظاہر ہے وجوہات ہوتی ہیں نا, آپ بھی عقل مند ہے, میں تو نہیں ہوں. ابھی یہی چیزیں میں دیکھ رہا تھا تو پھر جب لاسٹ پروگرام کے بعد مجھے بڑے میسیجز آئے جو یہ KB صاحب ہیں ان کی طرف سے, دوسرے لوگ بھی, کہ کیا کر رہی ہے, کیا کر لے گا میڈیا, ہمارا پروگرام کر لے گا, آپ ایک چھوڑیں 10 پروگرام کر لیں آپ کا کچھ نہیں ہوگا. اور مجھے یقین ہوتا جا رہا ہے کہ یہ لوگ ٹھیک ہیں, انٹچبل ہیں. ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہوئی, ایک آرگنائزیشن ہے اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائز سمیڈا اتھارٹی جو ہے, یہ جب سیکرٹری بنے تو یہ 15 اگست کو وہاں کا جو بورڈ تھا, جو پرائیویٹ ممبرز تھے, وہ ایک خط لکھتے ہیں. وہ خط لکھتے ہیں اورنگزیب صاحب کو, فائنانس منسٹر کو ایڈریس ہے, توقیر شاہ صاحب کو جو ایڈوائزر ٹو دا پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں, لیفٹیننٹ جنرل سرفراز احمد ہیں نیشنل کوآرڈینیٹر SIFC, اور اس میں وہ بتا رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا. وہ بتاتے ہیں کہ جی یہ سیکرٹری صاحب جو ایک بندے کو ایکٹنگ چارج دیا ہوا ہے, اور ایکٹنگ چارج 1 سال کا آپ نہیں دے سکتے کسی کو, وہ بندہ 1 سال قریباً ایکٹنگ چارج لے کے ابھی وہ ہٹا ہے کیونکہ اس کی جگہ نیا اپوائنٹمنٹ ہو گئی ہے, اینڈ ہوپ فلی دیٹس آن میرٹ. وہ لکھتے ہیں کہ جی ہمارے پہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے کہ یہ جو ایکٹنگ چارج دیا ہوا ہے یہ سرکاری ایک افسر کا, آپ اس کو پرماننٹ چیف ایگزیکٹو بنائیں, جو نہیں بنایا جا سکتا ایک SOE کا. وہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائز ہے, وہ پرائیویٹ سیکٹر سے ہی ہوگا, پرائیویٹ ممبر ہوگا. بہت دباؤ ڈالا جا رہا ہے. وہ پھر اپنے اس خط میں لکھتے ہیں کہ جو 15 اگست 2025 کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں, وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں یہ بار بار کہا جا رہا ہے, ہمارے ساتھ پرائم منسٹر کا نام استعمال کیا جا رہا ہے, اور پھر ہمیں یہ میسیجز دیے جا رہے ہیں کہ اگر آپ لوگ یہ نہیں مانیں گے تو پھر ہم آپ پہ الزامات لگا کے آپ کو فیڈرل کیبنٹ سے آپ کی چھٹی کروا دیں گے. اور انہوں نے کافی اس پہ چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی کہ یہ ہم پے اسکیل 19 کے بندے کو ہم پرماننٹ نہیں لگا سکتے. پھر وہ صاف کہتے ہیں, دا سیکرٹری نیورتھلیس یوزنگ ہز آفیشیل پوزیشن exerted pressure on the HR committee with the end goal of securing the appointment of the current incumbent CEO on look after charge. یعنی کہ انہوں نے پورا اپنا پریشر ڈالا, اپنے آفس کا ناجائز استعمال کیا, اور پھر انہوں نے HR کمیٹی تھی, ان کو ایک خاتون جو پرائیویٹ ممبر تھیں وہ ہیڈ کر رہی تھی, وہ ان کا پریشر لے گئیں. پھر انہوں نے کہا کہ جو آڈٹ کمیٹی کی میٹنگز تھیں وہ بھی ہم نے بار بار کہا اس کو نہیں بلایا گیا, صرف ایک میٹنگ کنوین کی گئی اور اس کے بھی منٹس ریلیز نہیں کیے گئے. اب انہوں نے اینڈ میں لکھتے ہیں کہ جی انہوں نے ہمیں صاف کہہ دیا ہے کامن فرینڈس کے تھرو, ایکوینٹنسز کے تھرو اور ڈائریکٹلی کہ اگر آپ یہ بات نہیں مانیں گے تو پھر ہم آپ کی چھٹی کرا دیں گے. یہ لکھتے ہیں 15 اگست 2025 کو, اور واقعی 9 ستمبر 2025 کو پورا بورڈ چینج ہو جاتا ہے. آل آف دیم آر سیکڈ. وہ جو ایکٹنگ چیف ایگزیکٹو بنا ہوا تھا, جو بیسک پے اسکیل 19 کا سرکاری افسر تھا, وہ وہیں ہے. جو سیکرٹری صاحب ہیں جو اوپنلی ان کو دھمکیاں دے رہے ہیں کہ اگر آپ یہ میری بات نہیں مانیں گے تو میں آپ کو فارغ کروا دوں گا, وہ وہیں ہیں. یہ کون؟ پرائیویٹ ممبرس. اچھا پھر اور چیز ہے, نیا جب بورڈ بنتا ہے تو یہ جو SOE کا ایکٹ ہے اس میں یہ ایک شرط ہے کہ جو پرائیویٹ ممبرز ہوں گے بورڈ میں ان کی تعداد سرکاری ممبران سے زیادہ ہوگی. جو نیا بورڈ بھی بنتا ہے اس میں بھی یہ اکثریت میں نہیں ہے. یہ 11 لوگوں میں سے صرف جو 5 لوگ ہیں وہ پرائیویٹ ممبرز ہیں.
یہ ایس او ای ایکٹ کی بھی خلاف ورزی ہے. اسی طرح بہت سے ایس او ایز چل رہے ہیں. یہ جو اسٹیٹ اینڈ انٹرپرائزز کا ہم سنتے ہیں کہ جی 800 ارب سالانہ نقصان ہے, 1000 ارب سالانہ نقصان ہے, ایک چلا کون رہا ہے؟ آپ تمام ایس او ایز کے بورڈ دیکھ لیں, اس میں یہی حال ہے کہ وہ سرکاری افسران چلا رہے ہیں, اربوں کے نقصان ہو رہے ہیں, 2 3 گاڑیاں ہر انہوں نے بورڈ میں رکھی ہوئی ہیں, چیزوں پہ اپنے ایکسٹرا بونسز لیتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, اور آپ اور میں بھرتے ہیں. پرابلم اب یہ ہے کہ یہ میں نے ایک کیس کیوں پکڑا ہوا ہے؟ یہ میں ایک کیس اس لیے لیا ہوا کہ میں نے ایک ٹیسٹ کیس اس کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ ایک شخص جس کے بارے میں یہ خدا بخش ہے, اس کے بارے میں اسٹینڈنگ کمیٹی نے کہا اس کو اپنے محکمے میں واپس بھیجو. یہ نہیں کہا کہ نکالا نہیں ہے, وہ نہیں, اس کو نہیں بھیج سکے. وہ جو ہے وہ ایک سٹے لے کے بیٹھ گیا. سیکرٹری صاحب جو ہیں وہ وہاں پہ بھی جہاں ان کی اتھارٹی آتی ہے وہ بورڈ فارغ کرا دیتے ہیں. بورڈ کی جائز باتیں نہیں مانتے لیکن بورڈ فارغ کروا دیتے ہیں. یہاں پہ آپ جہاں بیٹھے ہوئے یہاں پہ اس کرپٹ آدمی, الیجڈلی کرپٹ آدمی کے اوپر جو الزامات ہیں اس کی انکوائری دبا کے بیٹھے ہیں. پرائم منسٹر کے پاس پالیسی لے جاتے ہیں جس میں تمام گورنمنٹ کے اسٹیک ہولڈرز اوپنلی اس میٹنگ میں کہتے ہیں کہ آپ نے ہمارے سے بات تک گوارا نہیں کی, ہمیں پتہ ہی نہیں کہ اس پالیسی میں, اور یہ لازم تھا کہ ان تمام اداروں کی اس میں ان پٹ ہو, وہ نہیں ہے. جو دوسری پالیسی آتی ہے لیتھیم کی, اس کا ڈیٹا اور فیکٹس وہ بھی سارے کویشچنیبل ہیں. تو کیا وزیر اعظم مجبور ہیں؟ کیا یہ لوگ اتنے مضبوط ہیں کہ جو مرضی کریں بورڈ سیک کروا دیں, انکوائریز نہ ہونے دیں, فلاڈ جا کے پالیسی پیپرز دے کے باقی سرکار کا بھی ان پٹ نہ لیں؟ یہ اتنے انٹچبل ہیں. دیکھنا تو اب یہ ہے فرینکلی مضبوط کون ہے, کیا وزیر اعظم یا ایک گریٹ 22 کا سرکاری افسر؟ آئی تھنک دا بال از ناؤ ان دا پرائم منسٹرز کورٹ. دیکھتے ہیں, ابھی تک تو کچھ نہیں ہوا, اور شاید ان کا وہ جملہ صحیح ہو ان لوگوں کے دوستوں کا, آپ بھلے جتنے مرضی پروگرام کر لیں, یہ افسر شاہی ہے, کچھ نہیں آپ بگاڑ سکتے. دیکھیں گے.